क्यों आए हो? हम हज़रत उस्मान गनी की रिफा के लिए रोडों पर आए हैं कि हज़रत उस्मान की गुस्ताखी करने वालों को गिरफ्तार। मोहम्मद भाई, इतनी तेज़ और तपती धूप में आप यहाँ तक आए हैं, क्या वजह बनी आपके यहाँ आने की? वजह यह है कि नबी अलैहिस्सलाम के दूर दामाद खलीफा सोम अमीर उल-मोमिनीन सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गुस्ताखी की गई है। हम हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं कि इन गुस्ताखों को कहफर किरदार तक पहुँचाया जाए। भाईजान, यहाँ आपके आने की क्या वजह बनी? ये हज़रत उस्मान गनी की शान में गुस्ताखी है। हम इसका मुताबिक करते हैं कि गुस्ताखों को गिरफ्तार किया। गनी रज़ी अल्लाह तआला की शान में गुस्ताखी हुआ है और उसकी गुस्ताखी पे जिसने गुस्ताखी किया उसकी गर्दन उड़ा। अजीत भाई, इतनी गर्मी में और तेज़ धूप के अंदर आपके यहाँ आने की क्या वजह बनी? वजह यह बनी है कि सहाबा इकराम की आए दिन और हर रोज़ गुस्ताखियाँ कर रहे हैं और हज़रत उस्मान गनी की अभी हालिया के अंदर इन्होंने गुस्ताखी की। अब उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो चुकी है और उसको गिरफ़्तार नहीं कर रहे। हम जो निकले हैं, ये आवाम है, ये हम उनको गिरफ़्तार करवाने के लिए निकले हैं। तो हम हुकूमत पाकिस्तान से और वज़ीर आज़म से, सदर से अपील करते हैं और आर्मी चीफ से इनको गिरफ़्तार किया जाए, इस मलून को, जासिम को, और दूसरा साथी जो है इनको भी गिरफ़्तार किया जाए, ताकि इनको गिरफ़्तार करके जब इनको सज़ाएँ मिलेंगी तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अंदर अमन भी कायम होगा और जो है ये गुस्ताखियाँ कम हो जाएंगी। वालेकुम अस्सलाम। भाई, क्या नाम है आपका? मोहम्मद आकिब। आकिब भाई, यहाँ इतनी सख्त गर्मी में आपकी आने की क्या वजह? देखें, जब सहाबा की चाहत दिल के अंदर हो तो गर्मी सर्दी नहीं देखी जाती। सहाबा की खातिर हमें जिस मकाम पे, जिस मैदान में आना पड़ेगा वो हम आएंगे। तो आज यहाँ आने की क्या वजह है आपकी? यहाँ पर आने की वजह है तमाम सहाबा इकराम, तमाम अहले बैत और ख़ास तौर पे हज़रत उस्मान गनी के इज़्ज़त और इफ़्फ़त का मामला है। मसला ये है कि आज से कुछ अरसा कबल सैयदना उस्मान गनी की तौहीन हुई है। वो उस्मान गनी जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दोहरे दामाद हैं, उनकी गुस्ताखी के बाद FIR भी कटी है और उनके गुस्ताखों को गिरफ़्तार अभी तक नहीं किया गया। और ये हमारे ईमान का मसला है कि उनके गुस्ताखों को गिरफ़्तार किया जाए और कैफ़र किरदार तक पहुँचाया। वजह यह है कि चंद दिन पहले TV शो पर चंद नुमाइश लोग थे जिन्होंने दौरे दामाद रसूल हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शान अक़दस में गुस्ताखी की। हम उनके ख़िलाफ़ एहतजाज रिकॉर्ड करवाने आए हैं कि जो आला इदारे हैं, आला लोग हैं, उनको आइनी गिरफ्त में लाएँ और उनके ख़िलाफ़ FIR हो, फिर उनको कैफ़र किरदार तक भी पहुँचाया जाए। जिस तरीके से मलूनों ने हज़रात सहाबा किराम ने उनकी गुस्ताखी की, उस्मान गनी वो शख्सियत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरिश्ते उससे हया करते हैं। और ये मलूनों ने जो तौहीन किया हुआ है, मैं तो चीफ जस्टिस से कहता हूँ, आप तो आपके इदारे के तौहीन होते हैं तो आप उस पर 100 मोटो एक्शन लेते हो। चीफ जस्टिस साहब, आप अपने लिए 100 मोटो एक्शन लेते हो। क्या तेरे इस मुल्क से, तेरे सुप्रीम कोर्ट से हज़रात सहाबा किराम ने उनकी इज़्ज़त नहीं रहा? क्या आप मुसलमान नहीं हो? मैं जो अपने जर्नेलों से भी कहता हूँ, क्यों आपके दिलों में भी हज़रात सहाबा किराम ने उनकी मोहब्बत नहीं है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत नहीं है? कुरान की मोहब्बत नहीं है? क्या ये मेरे मुल्क को इसलिए बना हुआ है कि कोई से भी शख्स उठ के हज़रात सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अहले बैत की तौहीन करे? और आप लोग कहते हैं कि मुल्क में फ़िरक़ावारियत तो आप ही लोग फैलाते हो। अगर इनको लगाम आप नहीं दोगे, मैं अपने वज़ीर आज़म से भी कहता हूँ, सिंध गवर्नमेंट से भी कहता हूँ, चीफ जस्टिस से भी कहता हूँ, आसिम मुनीर साहब से भी कहता हूँ, पाक फौज के आला अफ़सरान से भी मेरा दरख्वास्त है, खुदारा ये मुल्क सुन्नियों का है, कलमे के नाम पे बना है। इस कलमे के खातिर मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि कोई भी हो, ये बकवास वाले ये एक अकेला नहीं है, और भी है, और भी गुस्ताख है, इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुआ है लेकिन अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई। ऐसा ना हो कि फिर हालात किसी और तरफ जाए, क्योंकि हमारी जान और माल हज़रत सहाबा से अजीज़ तो नहीं है। मेरे बच्चे को मैं इस उम्र में रब काबा की कसम कहता हूँ, अगर पाकिस्तान के कानून अगर इसमें कोई एक्शन नहीं लेगा तो मेरी जान अगर हज़रत सहाबा के लिए जाए तो मैं शहादत समझ लूँगा इस चीज़। सिर्फ ये की वजह है कि यासीन कादरी या शिया मलून ने जो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शान में जो गुस्ताखी की है, उस गुस्ताखी के मज़म्मत के लिए हम सारे यहाँ जमा हुए कि उसके
اوپر FIR کٹ ہے لیکن ابھی تک اس کا گرفتاری نہیں ہوئی. ہم چاہتے ہیں کہ پورا مذمت ہو جائے اور اس کا گرفتاری ہو. یہاں پر اتنی سخت گرمی میں اور اتنے عوام کا جمع غفیر جو آیا ہوا ہے، اس کی آنے کی کیا وجہ ہے؟ اس کی مین وجہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے 2 بیٹیوں کا نکاح ان سے کیا. اس دن سوشل میڈیا کا ایک ایکٹیویٹی ہے اویس ربانی، اس چینل پہ یاسین قادری نامی ایک بندے کو بلائے اور اس نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی. اس وجہ سے ہم یہاں جمع ہوئے کہ ان دونوں گستاخوں کو گرفتار کیا جائے اور اس کے اویس ربانی کے چینل پر پابندی لگائے. بھائی آپ کی یہاں اتنی سخت دھوپ میں آنے کی کیا وجہ بنی ہے؟ یہاں پہ آنے کی وجہ یہ بنی ہے کہ آج دیکھیں آپ، اگر ہم کسی چھوٹے سے سیاستدان کے رہنماؤں کے اگر کوئی توہینی یعنی نازیبا الفاظ کہہ دیں تو پورے سیاست یعنی ان کے پوری جماعت کھڑے ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں مولوی یاسر منہاجی جیسے شخصیت جنہوں نے ان کے شان میں نازیبا الفاظ سے انہیں پکارا، تو ہم یہاں آنے کا مقصد یہی ہے کہ حکومت سے اپیل ہے کہ ہم احتجاجی مظاہرے سے حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ انہیں بالکل گرفتار کیا. الرحمن الرحیم. آج حضرت عثمان غنی کی دفاع کے اندر ایک بہت بڑا ریلا نکلا ہے جس کو ریلا کہتے ہیں، اور الحمدللہ ہمارا تعلق کرنگی سے ہے. یہ جو مالون کے بچے جو ہے یہ یاسین قادری جو نام بدل لگے ہے تو رابضی، لیکن وہ اپنے آپ کو قادری لگا کے اور گستاخ صحابہ جو کرتے ہیں اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کے اندر جو گستاخی کی ہے ہم بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں. اور الحمدللہ اس وقت پورا کراچی اس وقت جو ہے نا ریگل چوک پہ موجود ہے اور یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا. فاروق بھائی یہاں اتنی تپتی ہوئی دھوپ میں یہ عوام کا اتنا بڑا جمع غفیر یہاں موجود ہے ریگل چوک کراچی میں، تو اس کی کیا وجہ ہے یہاں آنے کی؟ پہلی بات تو یہ کہ گرمی ہمارے لیے کوئی وہ برداشت نہیں ہے. حضرت عثمان کے نام پہ اگر جانے کی ضرورت پڑے ہم جانے دینے کو بھی تیار ہیں. باقی جہاں تک گستاخی کی بات ہے کہ گستاخوں گرفتار کیوں نہیں کیا جا رہا، اس ملک کے اندر ہر چیز کا تحفظ ہے. اگر تحفظ نہیں تو صرف صحابہ کرام کا تحفظ نہیں ہے، یہ لمحہ فکریہ ہے. جب ہر چیز کا یہاں تحفظ ہے تو صحابہ کرام کا تحفظ کیوں نہیں بن رہا ہے اس ملک کے اندر؟ قانون بنانے میں آخر ایسی کیا رکاوٹ ہے؟ قانون کیوں نہیں بنا رہے صحابہ کرام کے بارے میں؟ تو ہمارا مطالبہ ہے کہ صحابہ کرام کے جو ناموس ہے اس پہ قانون بنایا جائے اور سخت سے سخت قانون بنایا جائے. صرف جو گستاخ ہے ان کو سزا نہیں ہو، صرف سزائے موت کی جائے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام سفیان ہے. سفیان بھائی یہاں اتنی تپتی ہوئی دھوپ میں یہ اتنا بڑا قافلہ دوپہر سے یہاں موجود ہے اور اتنا بڑا سمندر یہاں عوام کا موجود ہے، اس کے آنے کی کیا وجہ بنی؟ ظاہر ہے اس عوام کے آنے کی وجہ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جیسے آپ کے علم میں ہوگا کہ کچھ دن پہلے ایک ملعون یاسین قادری نامی شخص نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدترین توہین کی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت اور ان گستاخوں کی گرفتاری کے خلاف یہ جو مارچ ہے، اس مارچ کے حوالے سے یہاں پر لوگ بہت سارے جمع ہیں اور بہت سارے لوگ کثیر تعداد میں یہاں پہ. وعلیکم السلام بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ سنی. سنی بھائی یہ لیگل چوک کی کراچی صدر کی بڑی مارکیٹ ہے اور یہاں ایک بہت بڑا قافلہ آج احتجاج کر رہا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ کی شان میں گستاخی کے خلاف. جو گستاخ کے خلاف FIR کٹی تھی اس پہ ان کے گرفتاری نہیں ہوئی ابھی تک. تو آپ کو اس احتجاج میں آنے والے کسی بھی شخص نے دکان بند کرنے کا کہا؟ نہیں بالکل نہیں. تو کسی نے یہاں دکان بند کروائی آپ کی؟ نہیں بالکل نہیں. انتظامیہ نے کروائی؟ نہیں انتظامیہ نے، ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے اور بالکل یہ آرام سے ہو رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. نہ ہمیں ہٹانے کو بولا گیا، نہ دکان اندر کرنے کو بولا گیا، کاؤنٹر اندر کرنے کو بولا گیا. ہم اپنے آرام سے بیٹھے ہیں. اچھا سنی بھائی ان لوگوں کا مطالبہ ہے جو اتنے یہاں ہزاروں لوگ موجود ہیں اور اتنی سخت گرمی میں یہاں آئے ہیں، ان کا صرف ایک مطالبہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کی شان میں جو گستاخی ہوئی تھی گزشتہ روز، تو ان گستاخوں کے خلاف FIR کاٹ دی گئی ہے لیکن ان کی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. تو ان کا مطالبہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے. اسی کی ایک میں انہوں نے احتجاجی مارچ رکھا ہے. تو آپ ان کے مطالبے میں ان کا ساتھ دیتے ہیں؟ بالکل ساتھ دیں گے، کیوں نہیں دیں گے. آج اہل سنت والجماعت کا احتجاجی مارچ ہے بعنوان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ. تو اس احتجاجی مارچ جو ابھی چل رہا ہے یہاں پر، اس میں جب یہ مارچ یہاں پہنچا آپ کو کسی نے دکان بند کرنے کا کہا؟ نہیں کسی نے بھی کچھ نہ کوئی شرارت کی نہ کچھ. کسی نے کوئی بدتمیزی کی ہو یا انتظامیہ آئی ہو کہ آپ دکانیں بند کریں؟ نہیں کوئی کچھ. کاروبار کھلا ہے ماشاءاللہ. تو یہ آپ کے مسلمان بھائی ہیں اور یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ کی شان کے لیے نکلے ہیں
کہ ان کی شان میں گستاخی ہوئی تھی گزشتہ دنوں. ان ملعونوں کے خلاف FIR تو ہو گئی, گرفتاری نہیں ہوئی ان کی ابھی تک. تو یہ ان کی گرفتاری کے نکلے ہیں. ان کے مطالبے کے ساتھ ہیں آپ؟ بالکل ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کیا نام ہے آپ کا؟ نعمان نام ہے. نعمان بھائی, یہ لیگل چوک کی صدر کی دکان ہے اور مین شاہراہ ہے یہ, اور یہاں دن رات کاروبار چلتا ہے. اتنا بڑا جلوس یہاں سے گزرا اور ابھی بھی یہاں موجود ہے, اور اتنا عوام کا جمع غفیر موجود ہے. اس میں سے کسی نے آپ کو پریشان تو نہیں کیا؟ نہیں, کسی نے بھی نہیں. کسی نے دکان بند کرنے کا تو نہیں؟ کسی نے بھی نہیں. تو ان کا جو مطالبہ ہے یہاں پر, یہ جو مطالبہ کرنے کے لیے آئے ہیں, آپ اس مطالبے کی حمایت کرتے ہیں؟ بالکل بالکل بالکل. یہ یہاں مطالبہ لے کے آئے ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شان میں گستاخی ہوئی تھی, ان ملعونوں کے خلاف FIR کٹنے کے باوجود بھی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. اس کے لیے یہ احتجاجی مارچ رکھا گیا کہ ان کو گرفتاری کیا جائے. تو آپ کا بھی مطالبہ ہے؟ جی جی بالکل, ان کو گرفتار بھی کیا جائے, بلکہ گرفتار کے ساتھ ان کو پھانسی دی جائے تاکہ قرار واقعی سزا ملے اور کوئی یہ قدم اٹھائے نہیں.